धूम में बैठना दीन इस्लाम में कैसा है? 1400 साल बाद साइंस हैरान रह गई। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूम में बैठने से क्यों मना फरमाया? और आप सल्लल्लाहु अलैहि फरमाया है कि ये शैतान के बैठने की जगह है। जदीद साइंसी तहकीकात ने आज साबित किया कि जो लोग सर्दियों में कभी धूम में बैठते हैं वो लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, धूप में बैठना कैसा है? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से क्यों मना फरमाया है और इसके नुकसानात क्या हैं? आज की इस वीडियो में हम आपको हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों और जदीद मेडिकल साइंसी तहकीकात की क्या रिसर्च है, आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। मोहतरम नाज़रीन, इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी है। ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। यही वजह है कि आज 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि हर इंसानी मुआशरे के लिए मिसाल राह है। जदीद साइंस भी इन तालीमात से मुतासिर है और ये कहने पर मजबूर हो गई है कि इंसानी वजूद की सलामियत इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने से ही मुमकिन है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं तरफ किबला रुख होकर आराम फरमाते थे। आज साइंस कहती है कि दिल बाएं तरफ है। अगर इंसान बाएं तरफ लेटे तो दिल की बीमारियां पैदा होने का भी खतरा होता है, क्योंकि बाएं करवट लेने से मैदा और आंतों का बोझ दिल पर पड़ता है, जिसकी वजह से दौरान खून और दिल की हरकत में कमी पैदा हो जाती है। नींद के बारे में तजर्बों से ये चीज़ वाज़ेह हुई कि जिन मरीजों को मुसलसल दाएं करवट पर सुलाया गया वो मरीज बहुत जल्द सेहत याब हो गए, और जिन मरीजों को बाएं करवट सोने दिया गया वो मरीज बेचैन ही रहे। मॉडर्न रिसर्च से ये बात बिल्कुल साफ हो चुकी है कि दाएं तरफ सोना दिल और मैदे की बीमारियों से बचाता है, यहाँ तक कि बेहोशी और मुसलसल बेहोशी से भी महफूज रखता है। इसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि का बिस्तर मुबारक नरम ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर चमड़े का था। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि उन्होंने एक कहा कि एक मरतबा मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बनी हुई चटाई पर लेटे आराम फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त अनवर और उस चटाई के दरमियान कोई बिस्तर ना था। चटाई के निशान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू पर ज़ाहिर हो रहे थे। चमड़े की तकिए पर टेक लगाए हुए थे जिसमें खजूर की छाल भरी हुई थी। इस हदीस से ये बात वाज़ेह होती है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरामदा बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। आज साइंस ने इस बात को साबित कर दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल मेडिकल असूल के मुताबिक बेशुमार फ़वाइद पर मुश्तमिल था। साइंसी माहिरीन ने अपनी रिसर्च में आरामदा बिस्तर का नुकसान कुछ इस तरह बयान किया है। जब एक चुस्त और चलता फिरता इंसान जब आरामदा बिस्तर पर इस्तेमाल करता है तो उसके जोड़ बढ़ जाते हैं। वो ज़िंदगी के आम मामूलात में सुस्त हो जाता है। बहुत ज़्यादा नरम और आरामदा बिस्तर गुर्दे पर बहुत बुरा असर छोड़ता है, यहाँ तक कि गुर्दे की नालियों में एक पचीदा रम और सोजन पैदा हो जाती है। आरामदा बिस्तर रीढ़ की हड्डी को बहुत नुकसान पहुंचाता है। बच्चों की हड्डियां नरम होती हैं, अगर उनको आरामदेह बिस्तर पर इस्तेमाल कराया जाए तो उनकी हड्डियां टेढ़ी हो जाती हैं और पूरी ज़िंदगी मासूरी उनका मुकद्दर बन जाती है। अमेरिकन काउंसिल फॉर हेल्थ ने अपनी नई रिपोर्ट में चमड़े का जिक्र भी किया है। उनका कहना है कि चमड़े का बिस्तर बवासीर, कमर का दर्द, असाबी कमजोरी और जोड़ों के खिंचाव का वहद इलाज है। इसी तरह नबी पाक रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से भी मना फरमाया है। नाज़रीन, इंसान को सूरज की बहुत सख्त ज़रूरत है, इसलिए अल्लाह ताला ने कायनात की एक मखलूक सूरज को बनाया है। इंसानी ज़िंदगी में इन साइंस के बेशुमार फ़ायदे हैं। इनमें से एक फ़ायदा धूप हासिल करना है। ये धूप इंसान के साथ साथ तकरीबन तमाम मखलूक़ात की ज़रूरत है। इंसान के अक्सर कामों का दारोमदार धूप पर ही है। इस धूप से हमें दीगर फ़ायदों के अलावा
جسمانی فائدہ بھی ملتا ہے، مگر ان سارے فائدوں کو ہوتے ہوئے بھی میڈیکل سائنس نے دھوپ میں سونا نقصان دہ قرار دیا ہے۔ حالانکہ اسلامی میڈیکل میں دھوپ میں سونے کی کوئی ممانعت یا نقصان کا ذکر نہیں ہے، البتہ دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھ جانا یا سونا اسلام میں منع ہے۔ حضرت باریزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنے سے منع کیا۔ اسی طرح حسن ابو داؤد میں ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دھوپ میں ہو اور وہ سمٹ جائے کہ بعض حصہ دھوپ میں اور بعض سائے میں ہو تو کھڑا ہو جائے، یعنی وہ جگہ چھوڑ دے۔ دھوپ میں نکلنا اور اس میں بیٹھنا اور خصوصاً سردی کے موسم میں دھوپ میں لیٹ جانا یہ ایک فطری عمل ہے، لیکن حدیث کی روشنی دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یا لیٹنا منع ہے۔ حدیث میں جو ممانعت آئی ہے اس میں اہل علم کے درمیان کچھ اختلافات ہیں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ ممانعت ادب اور ارشاد کے زمرے میں ہے، اس لیے اسے کراہت یعنی ناپسندیدہ عمل مانا جائے گا، حرام نہیں، کیونکہ حرام عمل ماننے کے لیے کوئی صحیح دلیل ہونی چاہیے۔ گویا دھوپ اور سائے کے درمیان لیٹنا یا بیٹھنا مکروہ ہے، حرام نہیں ہے۔ آدھا دھوپ میں آدھا سائے میں بیٹھنے کا طبی یعنی میڈیکل نقصان یہ بیان کیا جاتا ہے کہ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس طرز حکم کو کرنے سے انسان کے خون کی گردش میں فرق آ جاتا ہے، یعنی جو حصہ دھوپ میں ہوگا اس میں خون کی گردش تیز ہو جاتی ہے، جبکہ جو حصہ چھاؤں میں ہوگا اس میں خون کی گردش آہستہ ہو جاتی ہے۔ لازمی طور پر جسم کی گردش کا دور ہونا اس کے لیے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا حکمتیں ہیں فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ جب سائنس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا تب بھی سب بتا دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے والی جگہ پر بیٹھنے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس روایت میں شیطان کے بیٹھنے کی جگہ سے مراد یہ ہے کہ شیطان جسے پریشان کرتا ہے اس کو ایسی جگہ پر بیٹھنے یا لیٹنے کی طرف راغب کرتا ہے، اور گویا ایسی جگہ پر کسی شخص کے بیٹھنے یا لیٹنے کا سبب شیطان بنتا ہے، اور اس سے شیطان اپنے مقصد میں کہ وہ شخص تکلیف یا دکھ میں مبتلا ہو کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جس طرح انسان کے دین کا دشمن ہے اسی طرح اس کے بدن کا بھی برا چاہنے والا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم طبی اعتبار سے ہے کیونکہ اس میں نقصان کا اندیشہ ہے، ورنہ شرعاً اس طرح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اس سے بچا جانا بہتر ہے۔ یعنی حکم واجبی اور تاکیدی نہیں ہے بلکہ مشفقانہ اور خیر خواہی پر مبنی ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اوندے منہ لیٹنے سے منع فرمایا، اور اوندے منہ لیٹنے سے تمام اعضائے ہضم اور اعضائے رئیسہ اوندے اور بے ترتیب ہو جاتے ہیں، اور اس کا سب سے پہلا نقصان دماغ پر پڑتا ہے۔ دماغی لہریں اپنی ترتیب سے ہٹ کر دوسری منفی یعنی نیگیٹو رخ اختیار کر لیتے ہیں، حالانکہ وہ مسلسل مثبت انداز سے انسان کو فائدہ پہنچاتی ہیں۔ جب یہ لہریں منفی آتی ہیں تو آدمی کو ڈراونے خواب آتے ہیں، حتیٰ کہ ماہرین نفسیات کے مطابق ایسے شخص کی زندگی کا رخ بھی اپنی ترتیب سے ہٹ جاتا ہے اور وہ الٹی سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح حدیث میں زیادہ سونے سے منع کیا گیا ہے۔ زیادہ سونے سے بدن میں سستی اور کمزوری پیدا ہو جاتی ہے، جسم سے دنیاوی کاموں میں حرج پڑتا ہے اور دین کو بھی تیزی سے نقصان پہنچتا ہے۔ زیادہ سونے سے مرگی اور بے خوابی کے مرض میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ سونے سے آنکھوں کی بیماریاں خاص طور پر پٹھوں کی ورم پڑ جاتی ہیں۔ زیادہ سونے سے بدخوابی کا مرض پیدا ہوتا ہے، اور بدخوابی کے مریضوں کے لیے تو زیادہ سونا سب میں قاتل سے کم نہیں۔ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو ہدایت کی روشنی سے منور کر دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اور ہمیں اپنی رحمت کے سائے میں رکھ۔ یا اللہ پاک ہمیں ایسا بنا دے جیسا تم ہم سے چاہتا ہے، نہ کہ ویسا جیسا ہم چاہتے ہیں۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو نفرت، بغض اور کینہ سے پاک کر دے، ہمیں نرم دل، شکر گزار اور صابر بنا۔ جو ملا ہے اس پر راضی رہنے کی توفیق دے، اور جو نہیں ملا اس پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما دے، جس سے تو راضی ہو جائے۔
یا اللہ ہمیں وہ راستہ دکھا دے جو سیدھا اور تیرے قریب لے جانے والا ہو۔ آمین ثم آمین، جزاک اللہ خیرا کثیرا۔